میزونیفریک دا بهره میزونیفریک دا نمبر نخکاری پکې آتا نخکاری کنه نو څنګه به زومای مته دا فیوز پر میزونیفریک دا نه بعد مولیریا ان ټوبرکل یور جنرل ساينس یہ والا ٹریک لائٹورس ہے یہ لینٹائل یہ جو ہے یوریٹر یوریٹر یہ ہوگا یوریٹر یہ ہوگا اس کے بعد ریکٹم یہ ریکٹم ہے یہ اینل ممبرین ہے یہ اینل ٹیوبرکل ہے یہ ٹیل ہے ابھی بابے یہ لینٹائس ہے یہ بلیڈر ہے یہ کلائٹورس ہے یہ یوریجنیٹل سائنس ہے یوریجنیٹل سائنس اوپر یہ لیبیا مائنور ہے بنا ہے 20 والا یوریجنیٹل سائنس ہے یار یہ لیبیا مائنور ہے یہ نیچے والا لیبیا میجور ہے یہ جو ہے یہ یوٹیوجینل کینال ہے یوٹرائن ٹیوب ہے یہ اووری ہے یہ جو یہ میزونیفریک ڈکٹ ہے اور یہ جو ہے نا 15 بلب آپ وجائنا بلب آپ وجائنا کیا نام ہے اس کا وجائنل بلب وجائنل بلب ہاں وجائنل بلب ہے یہ ریکٹم ہے اور یہ اینل اوپننگ یوٹرس ہے یہ وجائنا ہے یہ ہائمن ہے یہ لیبیا مائنورا یہ لیبیا میجورا یہ کلائٹورس یہ اینل کینال بلیڈر یہ یوریٹر ہے یہ یوریٹر ہے